वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद वीनस के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट दोस्त सभी। और एक बार फिर मदर डे स्पेशल वी आर सेलिब्रेट। और मेरे साथ तमाम मेरे मेहमान, देखे नहीं धमाके हो रहे, मेरे मेहमान आ चुके हैं। अच्छा जी, मेरे मेहमान यहाँ तशरीफ ला चुके हैं और मैं सबसे पहले ऑफ कोर्स उनसे मिलवाऊंगी। डिफरेंट डेज में मेरे मॉर्निंग शो का वो हिस्सा बनते हैं, तो मैं सबसे पहले मिलवाऊंगी यहाँ पर खूबसूरत सी हर्बल दुनिया की रानी आपा, जस्ट लाइक माई मदर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसी हैं आपा? अस्सलाम। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। और सबसे प्यारी बात ये कि आज आपने इतना खूबसूरत इंट्रो दिया कि हर आँख अश्कबार हो गई। यहाँ बैठे हुए तमाम छोटे बड़े लोग सबकी आंखें आबदीदा हो गई हैं और मैं ख़ुद उसमें शरीक हूँ। बहरहाल अल्लाह पाक आपको बहुत तरक्की दे, सेहत और सलामती के साथ। और माँ के लिए इतने खूबसूरत अल्फाज अदा करना भी बहुत बड़े ऑनर की बात है। बहुत शुक्रिया आपा। और इसी तरह आप हमें दुआ में याद रखें। और हमने जब ब्रेक हुई थी ना, सब मेरे मेहमानों ने मुझे आके दिल से लगाया, मुझे इतना अच्छा लगा, यकीन करें बहुत अच्छा लगा। और मैं कहती हूँ अल्लाह पाक ये सब कुछ हमारी माओं की दुआओं का सिला है। बेशक हमारी कामयाबी का सारा सेहरा हमारे वालिदैन को जाता है। और मेरी बड़ी प्यारी बहन यहाँ तशरीफ़ रखती हैं, YKP की प्रेसिडेंट है नैरा सुल्ताना साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? माशाल्लाह, दिन ब दिन ना आप मज़ीद एक्टिव होती चली जा रही हैं और आगे बढ़ती चली जा रही हैं। ये इस एनर्जी की वजह क्या है? इस एनर्जी की वजह एक माँ के प्यारे प्यारे बच्चे। अय अल्लाह। एक माँ के प्यारे बिल्कुल प्यारे बच्चे, बिल्कुल। अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, आगे चलते हैं। हम जो है हमारे साथ तशरीफ रखती हैं आबिदा अली वाहिदी। और माशाल्लाह आबिदास आर्ट भी इनका है, कुजीन भी इनका है, गार्डन, और इनका गार्डन घर इतना खूबसूरत है। मेरा बहुत दिल करता है कि मैं मॉर्निंग शो वहाँ से किसी दिन कंडक्ट करूँ। आप उस एम्बियंस को देखेंगे, आप खो जाएंगे। तो मेरे साथ तशरीफ रखती हैं आबिदा अली वाहिदी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक हैं, फर्स्ट क्लास। वाह जी वाह, ग्रीन ग्रीन, यानी कि हरे हरे आप प्लांट में रहती हैं और ग्रीन कितनी अच्छी लग रही हैं आप। और मैं वेलकम करती हूँ गुड मॉर्निंग विद वीनस। ओके, आगे मेरे साथ इनके बिल्कुल बराबर में मेरी प्यारी बहन। और जाहिर बात है इस वक्त मेजॉरिटी ख़वातीन कुछ ऐसी हैं जो ज़िंदगी में सरवाइव कर रही हैं और माँ के शेल्टर से भी महरूम है। काफ़ी सारी, जिसमें मैं भी हूँ, और कुछ लोगों की माएँ भी हैं और ख़ुद माँ हैं वो, और बच्चों को लुक आफ्टर करेंगी। बहुत सारी क्राइसिस हैं। मेरे साथ यहाँ पर तशरीफ़ रखती है ज़ारा रहमान, और ये हैं एक शेफ़। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसी है ज़ारा? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। बहुत शुक्रिया अपने हमारे मॉर्निंग शो को ज्वाइन करने का। थैंक यू। थैंक यू। अच्छा जी, आगे चलते हैं। अक्सर जब बेटियों की रिश्तों की बात होती है, माँ के ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी होती है, बट बेटियों को पालने पोसने तक आगे बड़ा करने में बहुत ज़्यादा तक जो हम लोग अक्सर रिस्पॉन्सिबल माँ को ही ठहराते हैं। उसका अच्छा बर्ताव या उसका बिहेव की भी माँ की ये तरबियत है। जब रिश्ते किए जाते हैं तो ये सारी चीज़ें फेस की जाती हैं। तो मेरी प्यारी बहन हमें आगाह करेंगी कि माँ को कौन कौन सी चीज़ें, यानी कि बेटियों को कोई रिजेक्ट करके चला जाए तो माँ किस तरह ये बर्दाश्त करती है, और बेटियों के रिश्तों के लिए वालिदैन कैसे परेशान होते हैं। तो मेरे साथ यहाँ पर शाहरुख तारिक साहबा मौजूद है, मैच मेकर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताइए सभी? फर्स्ट क्लास। बहुत अच्छा लगा मेरे मॉर्निंग शो को, बहुत बार आपने माशाल्लाह ज्वाइन किया। जी, जी। एक बार फिर आज मदर डे पे बहुत शुक्रिया आपने मुझे ज्वाइन Thank you किया। so और मेरी प्यारी बहन, बहुत ही प्यारी, मैं आज उनको सेकंड टाइम इनवाइट करी हूँ और इनसे मेरा प्रॉमिस है मैं इनको गाँव बगा बुलाती रहूँगी। एक माँ के रुतबे पे तो वो हैं, लेकिन जब आपके एक ऐसी एज जब बाप की ज़रूरत होती है, उस वक्त माँ अपना किरदार माँ और बाप में ढाल के प्रेजेंट करती है ना, वो जिम्मेदारी ना मैं कहती हूँ बहुत तकलीफ दे होती है, जो लबों से आप अदा भी नहीं कर पाते। मेरे साथ यहाँ पर बड़ी ही प्यारी सी बहन यहाँ तशरीफ़ रखती है, कोमल जो शेफ़ है, और रबिया किचन के नाम से माशाल्लाह वर्क कर रही है ऑनलाइन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी कोमल? मैं ठीक हूँ। और आपके तीनों पौले पौले बच्चे कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने कहा था लिया ना,
स्कूल। अल्लाह स्कूल ओके हाँ मंडे की नाइट फ्राइडे लेकिन मैं तमाम बहनों को मदर डे का जो है एक स्पेशल थैंक्स करती हूँ। आज मदर डे सेलिब्रेट करने पे मेरे मॉर्निंग शो को ज्वाइन करने में बहुत शुक्रिया। चलिए हम अपने प्रोग्राम की तरफ चलते हैं। मैं हूँ आपकी दोस्त होस्ट सभी और आप इस वक्त मेरे साथ लाइव शो देख रहे हैं गुड मॉर्निंग वीनस विद सभी। और आज हम मदर डे का स्पेशल प्रोग्राम आपके साथ कंडक्ट करें। PTCL नंबर मेंशन हो रहा है, कॉल अगर आप करना चाहें, आप अपनी माँ की कोई बात शेयर करना चाहें या कोई माँ अपनी बात शेयर करना चाहे तो हमें कॉल कर सकते हैं। सबसे पहले मैं रानी आपा की तरफ चलती हूँ और आपा खुद एक माँ है बल्कि मदर इन लॉ भी हैं, लेकिन मैं हमेशा उनके बारे में पूछती हूँ कि माँ मैं अक्सर इनके साथ कोई बात करती हूँ ना तो आप बताएं ये वो, लेकिन आज मैं बोलूँगी आज अपनी माँ को बताएं कैसी थी वो, आप याद करते हो तो कब कब याद आती है अम्मा। रानी आप ये बताएं आपकी मम्मा कैसी थी, आप जैसी खूबसूरत प्रीटी स्मार्ट। देखिए ऐसा भी एक बात मशहूर है कि बेटी हमेशा माँ की तस्वीर होती है। हाय हर बेटी माँ की तस्वीर होती है। और देखिए जब रिश्ते की बात चल रही है कि भाई लड़की कैसी हो, यहाँ से आगाज़ करते हो, तो हमेशा मेरे ख़ानदान में मेरी वालदा हमेशा ये कहा करती थी कि अगर तुम्हें बहू लानी है तो उसकी माँ को देखो, उसकी माँ से मिलो। अगर माँ अच्छी है तो बेटी अच्छी होगी, माँ सलीक़ेमंद है तो बेटी सलीक़ेमंद होगी, माँ फैमिली से मिलकर रहती है तो बेटी फैमिली के साथ मिलकर रहेगी, यानी माँ का अक्स है बेटी। और जिस माँ ने उसकी तरबियत की होती है तो अपने तमाम औसाफ अपनी बेटी के अंदर कन्वर्ट करने की कोशिश करती है हर माँ। और आपने मेरी माँ की बात की, मेरी वालदा का नाम खदीजा बेगम था और अभी 2 सालों में मेरी वालदा की डेथ हुई है। मेरी वालदा बहुत ही मशहूर खातून रही हैं अपने ज़माने की, अपने ख़ानदान में भी बहुत फेमस थी। मेरी अम्मी बहुत काफ़ी पढ़ी लिखी थी और शायरा भी थी और उन्होंने नॉवेल्स भी लिखे हैं और इसके साथ साथ वो एक बेहतरीन माँ भी थी और एक बेहतरीन खातून भी थी और बेहतरीन माँ, बेहतरीन बहू। क्योंकि मेरे वालिद का जब इंतकाल हुआ मुझे याद नहीं है मेरे वालिद, मेरी वालदा हमारी परवरिश, हमारी तरबियत, हमारी देखभाल हमारी दादी हमारे चचाओं ने की और जॉइंट फैमिली थी। अम्मी, मेरे वालिद का इंतकाल हो गया था तो मेरे नाना अब्बा डॉक्टर, बहुत वेल ऑफ फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, पिंडी से बिलोंग करते हैं, मेरा पूरा ननियाल पिंडी में है। तो जब मेरे वालिद का इंतकाल हो गया मेरी मदर 32 साल की थी और हम लोग 5 बहन भाई थे। आप ये सोचें कि एक 32 साल की औरत थी और इस वक्त आजकल शादियाँ भी नहीं होती और पहले बहुत छोटी उम्र में शादी हो जाती थी, 13-14 साल की उम्र में। तो मेरे अम्मी के 5 बच्चे थे और मेरा तीसरा नंबर था। मेरे 2 भाई मुझसे बड़े हैं, बीच में मैं हूँ, 2 भाई मुझसे छोटे हैं। तो मेरे नाना ने ऑब्वियसली ये कहा कि अब तुम्हारा इतने छोटे छोटे बच्चे हैं, तुम्हारा शौहर भी नहीं है तो तुम हमारे पास आ जाओ। बहुत वेल ऑफ है मेरे नाना। लेकिन मेरी अम्मी ने बिल्कुल ये फ़ैसला नहीं किया। मेरी अम्मी ने कहा कि अब्बा जी ने मेरे अपने वालिद से कहा कि मैं अपने बच्चों के साथ अपनी सास के साथ ही रहूँगी। क्या बात है, आप इस बात को आपने कंटिन्यू करना है। जी एक इजाज़त है ब्रेक? बिल्कुल इजाज़त है जी। यहाँ लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, आप लोगों ने कहीं नहीं जाना, मेरे साथ रहना है क्योंकि वी आर सेलिब्रेट मदर डे स्पेशल। लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते ब्रेक के बाद देखते रहिए गुड मॉर्निंग वीनस विद सभी के साथ।
वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद वीनस के साथ मैं एक बार फिर हाजिर हूँ। आपा से बात कर रहे थे और आपा बता रही थी कि मेरी वालदा के जब हस्बैंड की डेथ हुई तो उनकी उम्र जस्ट ओनली 32 साल थी, और ये बिल्कुल मतलब एक जवानी की उम्र, और बच्चे छोटे छोटे 5 बच्चे थे। तो आपा की तरफ चलते हैं। आपा फिर क्या हुआ? फिर कितने बहन भाई थे? हम लोग 5 बहन भाई थे, और फिर मेरे 2 चचा थे, मतलब मेरे अब्बा जी 3 भाई थे, हमारी कुछ। फिर वो वालिद के पास चली गई और फिर नहीं अपने वालिद के पास नहीं गई, मेरी दादी के साथ ही रहने का फैसला किया मेरी वालदा ने। लेकिन कोई, मेरे चचा वगैरह भी बहुत बड़े नहीं थे, कोई जरिया आमदनी नहीं था। तो फिर मेरी वालदा ने इंडस्ट्रियल होम खोला, खदीजा इंडस्ट्रियल होम के नाम से। हम शुरू से PCHS ब्लॉक 2 में ही रहते हैं। तो उस ज़माने में कोई सोशल मीडिया नहीं था, कोई पब्लिसिटी नहीं थी, सीना गज़ट था कि उसने ये काम किया, वो ये काम करता है। फिर अम्मी ने, चूँकि अपने नाम पे अम्मी का नाम खदीजा था, तो अम्मी ने मेरे ख्याल है हज़ारों लड़कियों को सिलाई और कढ़ाई का काम सिखवाया, और बहुत बड़े पैमाने पर अम्मी का काम हुआ। और अम्मी का नाम चूँकि खदीजा था तो कई और लोगों ने भी खदीजा के नाम से ही ये काम शुरू किया, लेकिन कोई पब्लिसिटी नहीं थी। लेकिन अम्मी का माशाल्लाह इस कदर नाम था, इस पूरे PCHS में इतना नाम था कि वो इसी नाम से जानी पहचानी जाती थी, खदीजा आपा के नाम से। और जैसा कि मैंने आपसे कहा, बहुत अच्छी खातून थी, इतनी मोहब्बत करने वाली थी। हमें अपनी माँ का एक एक लम्हा जो हमने अपनी वालदा के साथ गुजारा है वो याद है। मेरी वालदा की रिसेंटली अभी 2 साल हुए डेथ हुई है, और वो बहुत हर दिल अजीज़ खातून थी। बच्चे, बूढ़े, जवान सबके साथ उनका बराबर का वो था, मतलब हिस्सा। कभी उन्होंने अपने आप को बहुत बूढ़ा नहीं समझा, अपने को दूसरों से अलग नहीं किया। फिर एक टाइम आया कि शादियां भी कराने लगे खदीजा अम्मी का, फिर एक टाइम यानी उसी फील्ड में हो गया। तो खदीजा आपा के नाम से शादी यहाँ भी अम्मी ने हज़ारों कराई, और उस वक्त क्योंकि ऐसा इसको प्रोफेशनल के तौर पर लोग नहीं अपनाते थे, तो प्रोफेशन के तौर पर नहीं अपनाते थे, तो कोई पेमेंट भी नहीं लेती थी। और जैसा कि मैंने आपसे कहा कि एक बेटी माँ का अक्स होती है, मेरी वालदा ने हज़ारों लड़कियों को सिलाई, कढ़ाई, बुनाई सिखाई। बेहतरीन स्वेटर बुनती थी, और सुबह से लेके शाम तक में उससे ऊन से, सिलाइयों से स्वेटर बुन के तैयार करे, वो भी यानी मेहनताना लेती थी। ये कि ज़ाहिर है वो उनका ये काम था। हम 5 बहन भाइयों को पढ़ाया। मेरे बड़े भाई ने MA किया, मेरे उससे छोटे भाई ने MA किया, फिर मुझे मेरी अम्मी ने BA कराया, मेरा छोटा भाई मेडिकल में, फिर मेरा उससे छोटा भाई, उसको पढ़ाया। और फिर इतना अम्मी का, इतनी इज़्ज़त कमाई मेरी अम्मी ने, इतनी इज़्ज़त कमाई कि राह चलते नौजवान, बच्चे, बूढ़े अम्मी के पास रुककर अम्मी के से सर पर हाथ फिरवाए बग़ैर नहीं जाते थे। और सब लोगों को आज तक, मेरे पूरे सोसाइटी का हर फर्द ये कहता था मेरी अम्मी को कि खदीजा खाला हमारे बच्चों पर अपना हाथ फेर दीजिए, अल्लाह करे आप जैसे बच्चे हमारे भी उठें। और फिर जैसे मैंने आपसे कहा कि बेटी माँ का अक्स होती है, मेरी वालदा ने इंडस्ट्रियल होम खोला और मैंने ब्यूटी सैलून खोला, क्योंकि वही काम किया। उन्होंने हज़ारों लड़कियों को सिलाई, कढ़ाई, बुनाई सिलाया, तो वही आपके अंदर एक है, और वही उनका जरिए माश था। हमारी परवरिश, हमारी लिखाई, पढ़ाई, हम एक बेहतरीन इंसान बनाया मेरी वालदा ने खुद कमाई करके। फिर मैंने ब्यूटी पार्लर खोला, जिस तरह उन्होंने हज़ारों लड़कियों को ये सिलाई और कटिंग सिखाई, भी हुनर दिया। अब मुझे हुनर दिया। और फिर मेरी एक छोटी भाभी भी उसी इंडस्ट्रियल होम का हिस्सा है, और वो उन्होंने वहीं से सीखा। लेकिन उनकी फैमिली मेरी अम्मी की इतनी बड़ी फ़ैन हो गई थी कि उन्होंने ख़ुद कहा कि हम ये चाहते हैं कि हमारी बेटी को आप ले लें अपने बेटे से। यार मैं एक बात सोचती हूँ आपा की, जैसे मैंने सुनी है, जैसे स्टोरी अपनी माँ के लिए, 32 साल की उम्र, 5 बच्चे पालना है, पोसना है, बड़ा करना है, उनकी तमाम तालीम, उनको आरास्ता करना है तालीम से, उनको मकाम देने, उनकी शादियाँ करनी है, अपनी सारी खुशियों को कुर्बान करना है, तब जाके अपने बच्चों की खुशियों को परवान चढ़ाना है। ये कुर्बान करने का सफ़र परवान चढ़ाने तक बड़ा कठिन होता है। ये लफ्ज़ों में इस स्क्रीन पर तो बयां हो सकता है, एक दिन गुजारना बड़ा कठिन होता है। बहुत सारे लोग आपको डिमोटिवेट करते हैं, अपने जिगर गोशे को। आप किसी एक छोटे से एक जानवर को भी 2 दिन रखते ना, आपको उससे प्यार हो जाता है। वो कहीं चला जाए तो यार कल मैंने उसको दूध डाला था, बिल्ली के बच्चे को, कहाँ चला गया। अपने बच्चे की सारी ख्वाहिशों को पूरा करना,
اور ایک ایک پل یہ محسوس کرنا, ابھی اسکول سے نہیں آیا, ابھی میری بیٹی نہیں آئی, ابھی یہ نہیں ہوا, کھانا کھایا کہ نہیں, کپڑے دھوئے نہیں دھوئے, آپ ٹوٹل اپنے بچوں کی سرونٹ, چوکیدار, شیف, ان کا سب کچھ بن جاتی ہیں. ایک باپ بھی ماں بھی, کہتے ایک ماں باپ بن سکتا ہے لیکن ایک باپ ماں نہیں بن سکتے, بے شک بے شک. پاسبل نہیں, اور اگر وہ کوشش بھی کرے تب بھی نہیں بن سکتے. اس کے بعد میں نیر میم کے پاس چلتی ہوں. ناظرین یہاں پر ایک لیں گے شارٹ بریک. آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا, میرے ساتھ ہی رہنا, کیونکہ یہ ہے مدر ڈے اسپیشل وینس کے ساتھ. لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وینس سبھی کے ساتھ. اصل میری والدہ انتہائی ویلکم اگین گڈ مارننگ ود وینس کے ساتھ ایک بار پھر میں آپ کی ہوسٹ دوست سبھی حاضر ہوں, اور مدر ڈے اسپیشل وی آر سیلیبریٹ گڈ مارننگ ود وینس میں میرے ساتھ میری بڑی پیاری بہن یہاں پر تشریف رکھتی ہیں. ہم ویسے ان کو آپا بھی کہتے ہیں لیکن وہ اتنی ینگ لگتی ہیں, دل ہی نہیں کرتا آپا کو. نیر جی یہ بتائیے جی, آپ ماں کا درجہ ماشاء اللہ پاک نے آپ کو عزت مقام دی, بیٹا ہے آپ کا ماشاء اللہ. زندگی میں اب میں آپ کی ماں کی بات کروں گی, ماں ایک بیٹی ماں کا عکس ہوتی ہے. کب کب کن کن لمحات میں کہتے ہیں دنیا کی اتنی ساری نعمتیں مجھے مل رہی ہیں, ہر چیز سے اللہ نے مجھے نوازا ہے, عزت, دولت, شہرت, نعمت, خوشیوں سے, لیکن ایک جگہ کہیں ایک لمحہ آتا ہے کہ مجھے ایک پل میں مجھے ماں ایسی تڑپ کے یاد آتی. کب کب ایسا لگتا ہے؟ بہت ساری دفعہ, بہت سارے مقام پر, بہت ساری چیزوں میں جب لوگ کسی بھی چیز کو اپریشیٹ کر رہے ہوتے ہیں, اس جگہ محسوس ہونا چاہیے امی کو, تو اس میں آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ میں تو کہتی ہوں میں تو بالکل جو امی کر رہی ہیں وہی میں کر رہی ہوں, جو امی کو دیکھا وہی میں کر رہی ہوں. نتھنگ نیو, کچھ بھی نہیں ہے. جو ماں باپ نے سکھایا, جو ماں نے کیا, میں تو بالکل وہی کر رہی ہوں. اینڈ واقعی ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے. اور جب میں خود بھی ماں ہوں تو میں اس کے باوجود لائک اپنی ماں کو فالو کر رہی ہوتی ہوں, اینڈ میری اولاد ڈیفینیٹلی مجھے کر رہی ہوتی ہے. اور یہ شاید یہی کارواں ہے اور یہی خوبصورتی ہے اس رشتے کی. ایک ماں اور اولاد سے زیادہ حسین و خوبصورت رشتہ ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے رب نے بھی اپنے اور بندے کے رشتے کو ماں سے تشبیہ دی ہے. 70 ماؤں سے زیادہ میں کہتا ہوں. ٹھیک ہے, انہوں نے کوئی اور رشتہ نہیں کہا اللہ نے. آپ کی آنکھیں چمک رہی. یہ بتائیں کوئی بہن بھائی ہیں آپ کے؟ جی میری کب کہتے ہیں بس کر جو نہیں یار تم تو بالکل امی لگ رہی ہو, ایسا کبھی کہا؟ اماں جیسے بول رہی ہو. ہاں بہت دفعہ. امی کہتی تھی, اماں کہتی تھی, ماں کہتی تھی, ماں جی کہتی تھی, کیا کہتی تھی؟ اچھا امی. اچھا ہم بھی امی کہتے تھے. میں جب تڑپ یا کوئی ایگریسو تھا, ماں جی الگ سے ورڈ آ جاتا تھا, ماں جی نہ کرو نا ذرا. تو آپ امی کہتی تھی؟ میں امی کہتی تھی. اور اب جب میں ماں ہوں تو مجھے جو میرے بیٹے جان ہیں وہ مجھے کہتے ہیں اماں اماں. تو بس یہ ہے کہ یا پھر ماں یا اماں, تو مجھے بڑا اچھا لگتا ہے. اس وقت میں ساری بہنیں سب کہتی تھی امی, تو ہم بھی امی کہہ رہے ہوتے تھے, لیکن کبھی کبھی ماں بھی کہتے ہیں ماں بس کرے نا, ماں بس کرے. اچھا ایک لمحہ آتا ہے کہ جب
آپ کا بیٹا کہیں ایسی چیزیں جہاں پر نہیں دل کر رہا ہے یار یہ نہیں کرے نا, اور پھر دل کر رہا ہے یار یہ میں نے کیا تھا, پتہ نہیں میری ماں نے مجھے کیسے برداشت کیا ہوگا, کبھی ایسا ہوا ہے؟ بالکل ہوا ہے, یس, کیونکہ میرے ساتھ ایسا ہوتا ہے نا, یس ایسا ہے, ایسا ہے, یس. لیکن میں پھر بھی ایک بات کروں گی کہ مجھے لگتا ہے کہ شاید میں نے اپنی ماں سے زیادہ ایڈوانٹیج اٹھا لیا, لیکن میرا بیٹا نہیں اٹھاتا. کمال, اور اینڈ آئی ایم ویری لائک تھینکفل ٹو اللہ میاں کہ یہ ہے کمال. مطلب میں نے شاید اپنی امی سے زیادہ فائدہ اٹھا لیا. بھائی امی ہیں تو بس ٹھیک ہے, کہیں پہ بھی جا رہی ہیں امی ہیں بس ٹھیک ہے. امی کہتی تھی بھائی میں اس کا کیا بتاؤں, امی کے پیچھے پیچھے ساتھ ساتھ. اینڈ بیٹا الحمدللہ ایسا ہے کہ وہ اتنا فائدہ نہیں اٹھاتا, کم اٹھاتا ہے. اچھا, لیکن میں نے شاید زیادہ اٹھایا. اے اللہ, سو سویٹ. آپ کا اور آپ کے بیٹے کا یہی رشتہ ہمیشہ سلامت رہے, اور ڈھیروں خوشیاں آپ اپنے بیٹے کی دیکھیں, اور انشاءاللہ جب اس کی شادی ہو, ابھی تو نہیں ہوئی, ابھی اگست میں سبھی ایسا ہے کہ میں جا رہی ہوں یو کے. جی. اینڈ میرا ہوتا ہی ہے کہ میں سمر والے ٹائم میں نارملی یو کے میں ہوتی ہوں, اچھا, اینڈ ونٹر پاکستان میں. اینڈ آئی لو پاکستان. اس موضوع پہ نہ چھیڑیں مجھے, یعنی کہ ہماری دھرتی بھی تو ایک ماں ہے, اس پہ نہ چھیڑیں. اس کے بغیر تو یہ چیز کی محبت تو کوئی اب کسی سے کمپیئر نہیں کر سکتے. آگے چلتے ہیں, آپس سے بھی باتیں چلتی رہیں گی, اور عابدہ جی کے پاس چلتے ہیں. ماشاءاللہ میں اچھا لگ رہا ہے کہ سب اپنی اپنی ماؤں کا ذکر کریں. عابدہ جی ماشاءاللہ آپ ایک گارڈن, ایک کوزین اور تمام چیزوں کو بڑے اچھے طریقے سے لک آفٹر کریں گی. ایک دنیا میں اپنی ایک اس میں لگی رہتی ہیں کاموں میں, ورک کرتے کرتے کن لمحات میں دل کرتا ہے اس گارڈن میں میری ماں بھی میرے ساتھ بیٹھی ہو, کتنا مزہ ہے. سبھی میں سمجھتی ہوں شاید کہ ماں وہ احساس ہے کہ سمندر اگر روشنائی بن جائیں تو, اور سارے درخت اگر قلم بن جائیں, تو میں سمجھتی ہوں کہ ماں کی ہم تعریف نہیں کر سکتے. اور اگر میری ماں میرا پہلی درسگاہ تھی, تو آج تک اس کی جو آواز, اس کی جو انسٹرکشن میری ماں کی, وہ میرے کان میں ایکو بن کے گونجتی رہتی ہیں. جہاں پہ میں اٹکتی ہوں, جہاں پہ مجھے کوئی گوشہ چاہیے ہوتا ہے, تو مجھے اپنی ماں کی کانوں میں مجھے آواز آتی ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ شاید میری ماں چلی گئی دنیا سے, لیکن یہ کہ وہ میرے ساتھ ساتھ ہوتی ہیں. کہیں بھی میں کہیں غلطی کرنے لگتی ہوں, میرا ہاتھ پکڑ کے مجھے روک دیتی ہیں. کہیں پہ مجھے کچھ خاص کہنا ہوتا ہے تو میرے الفاظ بن جاتی ہیں کہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ شاید ماں نے میری, ہر کسی کی ماں نے میرے خیال میں, وہ جو پہلی تربیت جو ہوتی ہے نا, جو ہر کام جو ہے وہ میری ماں نے مجھے سکھایا. مطلب وہ حالانکہ پہلے کی مائیں اتنی پڑھی لکھی نہیں ہوتی تھیں, اتنی وہ نہیں تھی, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ہم سے کہیں بہتر تھیں. ہر ایک کس طرح اٹھنا ہے, کس طرح چلنا ہے, کس طرح بات کرنی ہے, کس طرح باپ کے سامنے بیٹھنا ہے, کس طرح کرنا, ہر چیز انہوں نے ہمیں سکھائی. اور میں سمجھتی ہوں کہ آج جو میرے ذات میں جو کانفیڈنس ہے وہ میری ماں نے دیا, کیونکہ اس نے مطلب بہت اچھی طریقے سے نا, مطلب ہمیں غیر محسوس طریقے سے, مطلب مجھے محسوس بھی نہیں ہوا, اور میرے اندر ایک میری ماں جو ہے وہ آج تک موجود ہے اور ہمیشہ رہی میری ماں. اور میں سمجھتی ہوں کہ ایک وہ شیلٹر ہوتی ہے ماں جو ہوتی ہے نا, ایک دشالہ ہوتی ہے ماں جو ہوتی ہے, دشالہ ہوتی ہے, اس کو ہم لوگ اوڑھ کے پھر ہم شاید اپنا غم بھول جاتے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ ماں کے جانے سے ماں چلی نہیں جاتی, ماں کہیں آس پاس موجود ہوتی ہے. جب میں پریشان ہوتی ہوں تو ماں میرے کندھے پہ سر رکھ کے میں اس کی گود میں لیٹ جاتی ہوں. یا کبھی میں بہت خوش ہوتی ہوں تو میں ماں کے ساتھ اپنے ہریالی اس میں, اپنے جو میرے ٹیرس میں اس میں گھومتی ہوں, وہ کرتی ہوں. ضروری نہیں کہ آپ کے لیے ایک فزیکل آپ کے سامنے ماں موجود ہو, اگر ماں فزیکلی موجود نہیں ہے لیکن وہ میری روح میں موجود ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ الفاظ نہیں ہے میرے پاس میری ماں کے لیے. بہت پیاری میری ماں تھی, بہت اچھی. میرے جب ماں کا انتقال ہوا تو میرے پاپا یہی کہتے تھے کہ تمہاری امی جو تھی بہت اچھی خاتون تھی, بہت پیاری خاتون تھی. اور بہت محسوس کرتی ہوں, جگہ جگہ مجھے ضرورت ہوتی ہے, لیکن میری ماں نے میرا ہاتھ تھاما ہے. مجھے آج بھی لگتا ہے میرے کندھے پر میری ماں کا ہاتھ ہے, اور میرا ہاتھ پکڑ کے میں ان کو چلتی ہوں. کبھی جب پریشان ہوتی ہوں اندھیری راتوں میں, کبھی پریشان ہوتی ہوں تو میرا ہاتھ پکڑتی. وہ میرے لیے جگنو ہے اندھیری راتوں کا, میرا سورج ہے دن میں. میری ماں جو ہے میں بیان نہیں کر سکتی, اپنے الفاظ میں اس کو نہیں بیان کر. آج بھی میرے ساتھ ہیں, ہو سکتا ہے کہیں یہاں پہ موجود ہوں. تو
بس میں یہ سمجھتی ہوں الفاظ نہیں ہوتے, ایک ماں ایک احساس ہے جس کو میں الفاظ میں ڈھال نہیں سکتی, اور بس آپ بہت جی کچھ ہے. کہتے ہیں کہ ظاہر سی بات ہے ایج بڑھتی چلی جاتی ہے, لیکن ماں ہمارے لیے ماں ہی ہوتی ہے. چاہے بوڑھی عورت سے بھی پوچھو نا کہ آپ کو اپنی ماں یاد آتی تو وہ رو پڑے گی, کہے گی ہاں ماں نل پہ کے سجدے نہیں. آپ کبھی نوٹ کیجئے گا کہ بچے جب نانی کے گھر جاتے تو بیٹی سے پوچھو کہاں جا رہے ہو, امی کے گھر جا رہے ہو. کس کے گھر؟ امی کے گھر. وہ کبھی نہیں کہے گی ابو کے گھر جا رہی ہوں, امی کے گھر جا رہی ہوں. یہ جملہ بڑا بھاری ہوتا ہے, اور جب ماں نہیں رہتی نا تو پھر وہ جملے بڑی مشکل ہو جاتے ہیں. وہ بولتی ہے امی کے گھر, لیکن وہ امی نہیں ہوتی وہاں پر. اور یقین کرے مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ جب مجھے پہلی کال آئی تھی تو اس وقت بھی میری امی نے منع کہ میری صاحبوں کو نہیں بتانا. ان کی کنڈیشن جب خراب ہوئی تھی تو میں سوچوں جب 5-5 6-6 بچے ہوتے ہیں اور ماں کی کنڈیشن خراب ہوتی ہے, ظاہر بات ہے دنیا سے جانا ہے, تو پتہ نہیں وہ کس وقت کس بچے کو یاد کر رہی ہو, کس بیٹی کو یاد کر رہی ہو. صحیح بات. اس وقت شاید اس کے دل میں یہ آ رہی ہو کہ کاش میرے پاس یہ بچہ بھی وہ بھی بچہ, لیکن وہ بول نہیں پا رہی. ایک لمحہ ہی ایسا ہوتا ہے. پھر میں کہتی ہوں ایک ہی بات شاید ایک آہ بھری ہوگی ہم نے نہ سنی ہوگی, جاتے جاتے تم نے آواز تو دی ہوگی. ہر وقت یہی ہے غم, اس وقت کہاں تھے ہم, کہاں تم چلے گئے. لیتے ہیں پر بریک کو, ملتے بریک. ویلکم اگین, گڈ مارننگ ود وینس کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان سبی عرش, اور آج ہم آپ کے لیے اسپیشل پروگرام مدر ڈے اسپیشل پروگرام آپ کے ساتھ منا رہے ہیں, شیئر کر رہے ہیں, اور آپ ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں. بات ہو رہی ہے کہ بچی بیٹیاں جب بڑی ہو جاتی ہیں تو ماؤں کو پریشانی ہوتی ہے والدین کو ان کے رشتے کی, اور وہ چاہتی ہیں ان کی بیٹیاں کہتے ہیں نا سڈا چڑیا دا چمبا ہے باغل اساں اڑ جانا, سڈی لمبی اڑا رہی ہے اساں مڑ نہیں, ہے نا. اور وہ اڑ کے اگر نہ بھی آئیں خوش رہیں آباد رہیں. لیکن ایک چیز بڑی تکلیف دیتی ہے, اگر بیٹیاں جو ہے نا کہیں وہاں پر کسی بھی تکلیف میں مبتلا ہو جائیں تو ماں باپ کا کلیجہ بڑا جلتا ہے. وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ ان کی بیٹیوں کو تکلیف ہو, وہ کہیں گے وہ خوش اور سدا سہاگن رہیں. ایسا بھی ہے. تو میں ذرا ایک ایسی میری پیاری بہن یہاں تشریف رکھتی ہے, میرے مارننگ شو کا کئی بار حصہ بن چکی ہے. رشتے کروانا اور رشتے والوں کو فیس کروانا, جیسے آپس میں رشتے کرواتے ہیں میچ میکر ہم انہیں کہتے ہیں. تو میرے ساتھ یہاں پر شاہ رخ طارق صاحبہ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہتے ہیں کہ بیٹیوں کا رشتہ کرانا اور ماؤں کا ایک پروسیجر سے گزرنا, بیٹی وہ ایک ٹرے لے کر آنا, کوئی ریجیکٹ کر دے, کتنی تکلیف دہ مرحلہ ہے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ مائیں اس پروسیجر کو کیسے فیس کرتی ہیں؟ جی ہاں, سبھی ہم تو ظاہر ہے کہ اس فیلڈ سے ہیں تو ڈیلی ہمیں تو اس طرح کی چیزوں کو فیس کرنا ہوتا ہے. اور ہر ماں کو ظاہر ہے کسی بھی ماں کو میں غلط نہیں کہہ سکتی, ہر ماں کی اپنی فیلنگز ہیں اپنی بچیوں کے بارے میں. لیکن تھوڑا سا اس چیز کو میں کہوں گی کہ پہلے زمانے کے مقابلے میں اور آج کل کا جو ایک زمانہ ہے نا, وہ
تھوڑی سی ماؤں کے بھی سوچ میں تھوڑا سا چینج آ گیا ہے, تربیت میں تھوڑی سی لیکنگ فیل ہوتی ہے, کیونکہ جو ہماری مائیں تھیں اس زمانے کی, بے شک وہ زیادہ پڑھی لکھی نہیں ہوتی تھیں, لیکن فیملی ویلیوز سکھائی جاتی تھیں نا اپنی بیٹیوں کو, اور ان کو رشتے نبھانے سکھائے جاتے تھے. اب ظاہر ہے کہ زمانہ جیسے جیسے چینج ہو جاتا ہے تو سوچ بھی انسان کی بدلتی ہے. اب آج کل ظاہر ہے جو اس طرح کا ایک ایڈوانس ماحول ہے, بچیاں پڑھ لکھ بھی زیادہ رہی ہیں, جابس بھی کر رہی ہیں, ایک پروفیشنل لائف میں ہیں, تو ان کو اب زیادہ تر وہ پرائیورٹیز جو ہے نا ان کی پروفیشنل لائف کی طرف زیادہ ہیں, انکلوڈنگ دیئر پیرنٹس آلسو. ان کو گھریلو کام کاج اتنا نہیں سکھاتی ہیں مائیں, اور گھریلو ان کو ویلیوز جو ہے وہ رشتوں کو کیسے نبھانا ہے وہ چیزیں نہیں سکھائی جاتی ہیں, جس کی وجہ سے ہم نے دیکھا ہے کہ آج کل طلاق کا کتنا رجحان بڑھ چکا ہے نا, شادیاں زیادہ عرصہ نہیں چلتی ہیں. سب سے زیادہ اس میں بھی میں کہوں گی کہ پیرنٹس کی انٹرفیئرنس بہت ہو گئی ہے بچیوں کے معاملے میں, جبکہ جو پرانے زمانے کی خواتین تھیں, جو پیرنٹس ہوتے تھے, وہ اپنی بچیوں کو یہی سکھاتے تھے کہ بیٹا جیسا بھی تمہارا گھر ہے تمہیں وہاں پہ سروائیو کرنا ہے, اپنے گھر میں خوش اور آباد رہو, ہمارے گھر آؤ خوشی خوشی آؤ, ٹھیک ہے. پھر بھی اس وقت بھی ظاہر ہے کہ پانی اگر حد سے گزر جائے تو اتنا بھی نہیں ظاہر ہے سہنا چاہیے ظلم, ماں باپ کو پھر انٹرفیئر کرنا چاہیے فیملی والوں کو. لیکن آج کل کے زمانے میں جو ہے نا یہ چیز تھوڑی سی اس چیز کا فقدان میں دیکھتی ہوں, اور جو ہے وہ ماؤں کی زیادہ تر, ہر ماں کی ظاہر ہے یہ خواہش ہوتی ہے. پہلے ماؤں کی برداشت بہت زیادہ تھی, مائیں سہ لیتی تھیں اور اس کا پھر رزلٹ بھی بڑا اچھا آتا تھا. اگر وہ سہتی تھیں تو رزلٹ بڑا اچھا تھا. کہتے ہیں ایسا نہیں ہے کہ اللہ پاک دیکھ نہیں رہا, لیکن اگر وہ دیکھ رہی ہے یہ زیادتی ہے, چاہے شوہر کا شاؤٹ کہنا, ایک پہلے ایک عزاداری ہوتی ہے نا, پہلے کے زمانے میں مرد ہمیشہ پیورٹی میں ملتا ہے, وہ ہمیشہ عورت کو شاؤٹ کر دیتا ہے, کچھ غصہ بھی کر دیتے ہیں, لیکن اس کے بعد وہ رزلٹ ان کو جو ملتا ہے وہ بڑا میٹھا پھل ہوتا ہے. تو کیا وہ عورت پہلے برداشت, بردباری, ایک رسپیکٹ جو اس کو میں نے دیکھا, ابھی بھی بہت ساری ایسے نہیں ہیں جو یا میری بہنیں بیٹھی انہوں نے کبھی غصہ نہیں دیکھا ہوگا کسی ساس کی یا سسرال والوں کی, کچھ مس بہیو نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں. سب چیزیں دیکھی ہوں گی, دیور کا یا جٹھانی کا یا نند کا یا کوئی بھی فیملی ممبر, کہیں نہ کہیں ایک ٹچ ہوگا جو ان کو ناقابل برداشت ہوگا, لیکن انہوں نے اپنے شوہر کے لیے برداشت کیا, انہوں نے اپنے بچوں کے لیے برداشت کیا. یہ سیکریفائس کہلاتا ہے, اور اس کا پھل میں کہتی ہوں ہمیشہ میٹھا ہوتا ہے. آپ کیا کہتی ہیں, یہ سیکریفائس اب کی عورت میں تھوڑا کم لگتا ہے آپ کو؟ بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں زندگی میں, ہر کسی کی زندگی میں نشیب و فراز آتے ہیں. جب میرڈ لائف ایک لڑکی شروع کرتی ہے, 1-2 سال اس کو سب کے مزاجوں کو سمجھنے میں ٹائم لگتا ہے. ظاہر ہے ایک اپنی فیملی سے نکل کے جب دوسری فیملی میں جاتی ہے, ہر انسان کا مزاج مختلف ہوتا ہے, لیکن وہ سیکریفائس کرتی ہے اپنے شوہر کے لیے, بچوں کے لیے. آج کل کے دور میں ہاں اس چیز کا تھوڑا سا فقدان پایا جاتا ہے. ایڈ کرنا چاہ رہی ہیں کہ اگر ماں اس کو اچھا گن دے, ایک اچھی تربیت کرے, تو وہ بہت ساری چیزیں ہینڈل کر سکتی ہے. جی بالکل, یہی ہے کہ مطلب برداشت کا فقدان ہو گیا ہے, بچوں میں بھی, بچیوں میں بھی, پیرنٹس میں بھی. یہ چیز جو ہے اسی وجہ سے جو ہے وہ آج کل رشتے بہت زیادہ پائیدار نہیں ہیں, چل نہیں پا رہے. آپ نے دیکھا ہوگا, بلکہ آئے دن ہی سننے میں آتے کہ 2-2, 3-3 مہینے میں بھی ڈائیورس ہو رہی ہیں. تو یہ ظاہر ہے کہ لڑکی کو بھی شہ دی جاتی ہے بعض اوقات جو ہے وہ گھر والوں کی طرف سے بھی, کہ بھائی تم ایک پڑھی لکھی, تم ایک جاب ہولڈر لڑکی ہو, تو تم نے کسی کے اس میں نہیں آنا ہے, آپ اپنا جو ہے وہ کر سکتی ہو, فائٹ کر سکتی ہو. بے شک عورت کو بالکل انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے, ہر چیز میں بولڈ ہونا چاہیے, لیکن ساتھ ساتھ اس کو فیملی ویلیوز بھی اس کو آنی چاہیے. کہ ظاہر ہے جب وہ ایک شادی کر کے ایک گھر میں گئی ہے تو وہاں پہ بھی جو لڑکے کے بھی ماں باپ ہیں ان کو بھی آپ عزت دو گی تو پھر آپ عزت کماؤ گی. شروع میں تو دیکھیں تھوڑا سا تو ٹائم لگتا ہے لڑکی کو ایڈجسٹ ہونے میں, بالکل ٹھیک, اس کے بعد پھر وقت آپ کا ہوتا ہے. بالکل اس کا بعد آپ کا وقت ہوتا ہے. اور ایک میں شاہ رخ کی بات کو بالکل وہ اندوز کروں گی کہ جب عورت کہیں, کہتے ہیں نا کہ کبھی آپ نے ہیرا دیکھا ہو یا کوئی
सोने का टुकड़ा, मुझे बताइए सोने का टुकड़ा आपने एक कान से निकला और आपने ऐसे ही गले में डाल दिया, ऐसा नहीं है, उसको बहुत सारी चोटें लगती हैं, तब आप उस कुंदन को अपने गले में उस माला को पहनती हैं, उस कड़े को पहनती हैं, उस रिंग को पहनती हैं, डिस्टेंट डिजाइन, लेकिन उसको इतनी सारी चोटें लगती हैं। कोई मूर्ति भी बनती है ना, वो किसी शेप में आती है तो उसको कई चोटें लगती हैं। तो जिंदगी में जब आप निखर के कब सामने आती हैं, आप पुख्ता कब होती हैं, आप समझदार कब होती हैं, जब उस प्रोसीजर से गुजरती हैं। वो एक जबान में कहते हैं ना, बटिया तो गोल कीमे हुए हैं, बटिया तो गोल कीमे हुए हैं, तो उन्होंने कहा रुड़ रुड़ के, यानी कि पत्थर तो गोल कैसे हुआ, तो उसने कहा इतनी जगह से मैं गुजरा हूँ, राह में लोगों ने ठोकरें खाई हैं, तो मैं आज गोल हो गया हूँ। तो जिंदगी का ये जो सर्वाइकल है, नॉट इजीएस्ट जॉब, कुछ लफ्ज़ अदा भी नहीं किए जाते, कुछ डिलीवर भी नहीं किया जाता, बहुत तकलीफ दे होती है। मैं बात करूंगी ऑफ कोर्स ब्रेक के बाद मैं कोमल से, लेकिन मैं ज़रा नैयर मैम से बात करना चाहूँगी कि ज़िंदगी की ये तकलीफ़ें गुजरनी पड़ती हैं। ऐसा नहीं है कि हर कोई यहाँ बैठा हुआ है तो उसको कभी किसी ने कुछ कहा नहीं होगा, कभी ज़िंदगी में ये प्रोसीजर बर्दाश्त कर लिया, यार खैर है मैनेज कर लूँगी, ऐसा हुआ है कभी ज़िंदगी को मैनेज कर लिया? हाँ किया, बर्दाश्त किया, बहुत किया। ओके, क्योंकि बगैर बर्दाश्त किए हुए आप रिलेशंस को और चीज़ों को लेके चल नहीं सकते, पॉसिबल नहीं, पॉसिबल नहीं है। आप क्या कहती हैं? बिल्कुल, बर्दाश्त के बगैर ज़िंदगी नामुकम्मल है। कोई भी शख्स, बादशाह हो या फ़कीर या दुनिया में किसी भी लेवल का हो, ठीक है, बगैर अभी ज़िंदगी में ऐसे मौक़े आते हैं कि उसको बहुत ज़्यादा निगलेशन मिलती है और उससे वो निगलेशन एक्सेप्ट करनी पड़ती है। कोई शुरू से कोई ऐसा नहीं हुआ कि सोने का चम्मच मुंह में लेकर पैदा हुआ हो और मरते दम तक वही चम्मच उसके मुंह में रहा हो, नहीं। फिर उसको उसकी कदर नहीं होगी ना कि सोने का चम्मच होगा, तो फिर नशेब व फराज ज़िंदगी का हिस्सा है और नशेब व फराज से ही इंसान की शख्सियत बनती है, हकीकत है। अब्दा जी आप क्या कहना चाहोगे? मैं भी ये कहना चाहूँगी कि जो आपके जितनी आपकी तराश खराश जो होती है ना, वो एक आपको मुकम्मल देती है, हाँ निखार देती है और एक मुकम्मल इंसान बना देती है। दूसरी बात ये कि मैं समझती हूँ कि जो हमारी गलतियाँ भी होती हैं ना, हमारी सबसे बड़ी टीचर होती हैं। अगर हम उससे सीखें, अगर कोई गलती करे ना, तो मैं समझती हूँ कि वो मेरी, जब भी मैंने कहीं गलती की और उससे मैंने उस तजर्बे से मैंने सीखा, तो मैं समझती हूँ कि वो मेरे लिए एक बहुत अच्छी चीज़ थी कि वो फिर मुझे कभी मैंने दोबारा वो गलती नहीं की। और ये मैं समझती हूँ कि हर मकाम पे बच्चियों के जो आते हैं, जो रिश्ते होते हैं या जो भी एक नई जगह आप जाती हैं, बच्ची जाती, तो ज़ाहिर है वो हमारी अम्मी कहती थी ना कि बेटा तुम कोई और पत्थर, तुम उस इमारत में जाके फिट होना है उस इमारत में। तो वो आप ऐसा ऐसा जगह बनाते हैं ना, एकदम तो नहीं होता कि इनका कहने का मकसद है कि पत्थर अगर अपनी जगह पर रहे तो मजबूत हो जाता है। जी नाज़रीन, हम लोगों ने इसके बाद हम आएंगे, कोमल से गुफ्तगू करेंगे, मेरी बड़ी प्यारी बहन है, उसके साथ ज़िंदगी का एक ऐसा यंग एज में क्राइसिस हुआ, लेकिन वो बहुत बहादुर है। आज मेरे साथ एक बहादुर लेडी मौजूद है। लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग वीनस विद सभी के साथ। वेलकम अगेन गुड मॉर्निंग विद वीनस में एक बार फिर खुश आमदीद। मदर डे स्पेशल डे वी आर सेलिब्रेट गुड मॉर्निंग विद वीनस में, और मेरे साथ मेरी बड़ी प्यारी बहन यहाँ पर मौजूद है और इनका नाम है कोमल। कोमल एक शेफ़ है, एक स्टोरी ऐसी है जो ज़िंदगी की हकीकत के बहुत करीब है, एक ऐसी स्टोरी, एक ऐसी कहानी
جو ہر گھر میں کہیں نہ کہیں آپ کو رونما ہوتے ہوئے نظر آئے گی. اس پروسیجر سے بہت ساری خواتین گزرتی ہیں. کومل کو بھی یہ زندگی کا یہ ایک آزمائش, یہ اللہ کی طرف سے دی گئی آزمائش جس کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے. کوئی بھی اس میں یہ کومل نہیں, کوئی اور بھی لڑکی ہو سکتی ہے. کسی بھی لڑکی کو یہ فیس کرنے کی کبھی نہ کبھی, میرے خیال میں اللہ نہ کرے, کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. بہت سارے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے یہ واقعہ کہ آپ کی شادی ہو, آپ کم عمر ہو, آپ کے 3 بچے ہوں اور آپ کا شوہر آپ سے جدا ہو جائے. یہ کرب ہے, بہت تکلیف دہ ہے, بہت تکلیف دہ, کہنا الفاظوں میں بڑا مشکل ہے. میں اپنی بہن کو دل کی گہرائیوں سے مدر ڈے اسپیشل ڈے کے لیے جو میں نے انوائٹ کیا ہے, پہلے میں ان کی دل کی گہرائیوں سے شکریہ کرتی ہوں. کومل بہت شکریہ, آپ تشریف لائیں, ریلی. کیوں آپ نے مجھے یاد کیا. اور آپ کی مسکراہٹ سے مجھے کہیں نہیں لگتا کہ کوئی تمہیں توڑ سکتا ہے. ماشاءاللہ, کوئی تمہیں توڑ سکتا. میں یہ سمجھتی ہوں کہ میں ایک بیوی تو تھی, ہوں بیوی, مطلب کہیں نہ کہیں وہ ہیں, لیکن میں ساتھ ساتھ ایک ماں بھی ہوں. تو یہ جو ہمت ہے, شاید یہ لفظ جہاں ان کے نہ ہونے کا ٹوٹنا ہے, وہاں ماں ہونے کا جڑنا ہے. بالکل. جب میرے بچے میرے سامنے بیٹھتے ہیں نا تو مجھے آٹومیٹیکلی ایک آ جاتا ہے کہ نہیں یار, ان کے لیے جینا, ان کے لیے. حالانکہ بہت مشکل ہے جب آپ چھوٹی عمر میں اپنی ماں کھو دو. آئی ایم جسٹ 18 جب میں نے اپنی ماما کو کھویا. جب بھائی بہن تھے بہت چھوٹے, میرا چھوٹا والا بھائی صرف 3 سال کا تھا, تو اس کے لیے کھڑا ہونا اور سمجھیں یہ دوبارہ ہے, اگین. اللہ آپ سے بہت محبت کرتا ہے جو اتنی خود سے یہ آزمائش آپ پر شاید. میں تو وہ جو ماں والی ہمت ہے نا, وہ بس آپ سب سے گزارش ہے کہ دعا کریں کہ میری برقرار رہے. کوشش بہت کرتی ہوں کہ بس وہاں ایک ماں کو, ایک عورت کو, میں سب کو یہ میسج دینا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ کچھ بھی ہے, جب آپ کو کھڑا ہونا ہے, آپ ایک ماں ہو, آپ کے اوپر ایک ذمہ داری ہے, اس کا سوال آپ کے اللہ بھی کرے گا. آپ نے وہاں ٹوٹنا نہیں ہے, آپ نے اپنے بچوں کے لیے کھڑا ہونا ہے, کچھ نہ کچھ کرنا ہے. یہ کومل, میں نے آپ سے بہت ساری باتیں کہی نہیں, یا ٹائم ختم ہے, لیکن آپ کے لیے ٹائم بہت ہے ہمارے لیے. آپ کے لیے ہم اسپیشل اپنے پروگرام کو کنٹینیو کر رہے ہیں. بالکل. اور کل بھی کومل میرے ساتھ ہوگی, اور میرے لیے آپ اسپیشل گیسٹ ہو. تھینک یو. میرے تمام مہمان میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, لیکن ان سب کے لیے آپ بہت اسپیشل Thank you so much. اور ہم آپ کے ساتھ پوری آپ کی بات سنیں گے, آپ کے دل کی بات سنیں گے, اور آپ میرے لیے بہت کامیاب ہو, میری نظر میں بہت کامیاب ہو, اور آپ نے کہیں نہیں جانا, ہمارے ساتھ رہنا. اور میں تمام مہمان بھی ہمارے آپ کے ساتھ ہیں, یہ سارے مہمان آپ کے ساتھ ہیں. ناظرین, آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا, میرے ساتھ ہی رہنا ہے, کیونکہ اس پروگرام کو ہم کنٹینیو کریں گے. کل بھی آپ ہمارے ساتھ ہوں گے, کیونکہ کومل کی ایک سچی کہانی آپ کے ساتھ جو ہو بیتی ہے, ایک ہوتا ہے جگ بیتی, یہ ہو بیتی ہے, یہ ہو بیتی آپ نے سننی ہے. اور یہ سکسیسفل, میں سکسیس, یہ کامیابیاں ہماری ماں کی دعاؤں کے نتیجے میں, یہ کامیابیاں, یہ عزت, یہ نام تم سے ہے. جی امی, میں آپ کے لیے کہہ رہی ہوں, یہ کامیابیاں, یہ عزت, یہ نام تم سے ہے. اے میری ماں, میرا سارا مقام تم سے ہے. ناظرین, اپنا خیال رکھیے گا, کل پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح.